تو دیکھیں کہ علی والوں کا مقام کیا ہے، ان کی منزلت کیا ہے. آپ اس منزل کو، اس منزلت اور اس عظمت کو برقرار رکھنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنا بلند مقام دیا ہے کہ آپ کا ذکر قرآن پاک میں آیا ہے، خیر البریہ کہا ہے آپ کو قرآن نے. علی کے سچے پیروکاروں کو اللہ تعالیٰ نے خیر البریہ کے لقب سے یاد کیا ہے، اور یہ آیہ شریفہ معتبر احادیث رسول کے مطابق کہ جو کتب اہل سنت میں بھی موجود ہیں، کتب تفاسیر و احادیث میں علماء اہل سنت نے بھی اس روایت کو لکھا ہے کہ جب یہ آیہ شریفہ نازل ہوئی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ، جب یہ آیہ شریفہ نازل ہوئی تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا خیر البریہ علی اور علی کے شیعہ ہیں. چنانچہ ایک روایت میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام سے فرماتے ہیں، یا علی اما ترضا، اے علی تو کیا اس بات پہ راضی نہیں کہ قرآن کی اس آیت کا مصداق یہ خیر البریہ تو اور تیرے شیعہ ہے، حوض کوثر پہ تو اپنے شیعوں کو لے کر میرے پاس آئے گا. اور پھر دوسری روایت میں یوں ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ بروز قیامت، بروز قیامت حوض پہ جھنڈا آئے گا، پرچم آئے گا امیر المومنین کا، امیر المومنین پرچم حق کو لے کر حوض کوثر سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خدمت میں وارد ہوگا، اور علی کے پیروکار علی کے ساتھ ہوں گے، ان کے چہرے نور سے منور ہوں گے، چمک رہے ہوں گے. امیر المومنین کا پرچم سفید چہرے والے علی اور علی کے پیروکار حوض کوثر پہ رسول پاک کی خدمت میں وارد ہوں گے. پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہو جائیں گے، علی ابن ابی طالب کا ہاتھ تھامیں گے، اور پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں علی کے پیروکاروں سے پوچھوں گا کہ تم نے ثقلین کے ساتھ کیا سلوک کیا، تو وہ کہیں گے رسول یا اے رسول پاک، ہم نے کتاب اللہ کی تصدیق کی اور ہم نے اہل بیت کی پیروی کی، ان کی مدد کی اور ان کے ساتھ دشمنان دین سے جنگ کی. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، اے علی والو سیراب ہو جاؤ حوض کوثر سے، پیو اور پلاؤ جس کو چاہو، اور پھر اس کے بعد پیو اور پلاؤ. اور پھر فرماتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ اس وقت علی ابن ابی طالب امیر المومنین کا چہرہ مبارک سورج کی طرح چمک رہا ہوگا، اور علی کے پیروکاروں کا چہرہ چودھری کے چاند کی طرح منور ہوگا. درود بر محمد وآل محمد.